السلام علیکم دوستو، تو فائنلی موگی کھولن لگ پے ہاں، تے پانی ہلن پے گئے تے اساں اپنی رومبی کو دیوانا ہوں پانی، تے پانی سکا پے، یہ دڑیاں دڑیاں جے رہن پانی سک گئے، انہاں کو پانی تھلا آوے تے والا تھوڑی دیر کروں بعد بد دیسوں پانی۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ میں نظیر احمد لگا رہی سنڈے دے پیو یوٹیوب چینل نظیر لکھ 0322 ملے سو سرچ کرے تو میرے یوٹیوب چینل آئے سیوں کو لائک کرو سبسکرائب کرو۔ تو اساں آئے ہوں فائنلی، یہ جرا ساری اندر فصل رہا گیا سے ہوں کو تھولا پانی لین دوں تو پانی ان سک گیا تو پانی چھوڑیا سے موگی دے وچ ہلدا پے تو اساں تھلا بیک جل دوں، یہ ہاتھ خراب تھی گئے وہ کھولیا سے گنجا اندی وجہ کنوں چلتے ہاتھ دھون دوں سمجھے کبے دے دے پاسے پیشتے پانی چھٹا لئی ہے بیروں بھی تھی سی ہون ستت۔ یہ بائک کھڑائی سے تے روم بھی اپنی ماشاءاللہ چنگی تھی پی، تو بھائی کے ہاتھ دھو گندو ہاتھ دھو گی دسے برکت تیتر چا نکتن، پانی چھوڑی برکت ہے برکت ریج کریں دی، یہ ریج تھیا پے تو صبح بیڈی ہیں یہ روم بھی تھی سی پانی واہی اچ گھنا ہے ہلدا پے پاندی کو لگدا نہیں، پاندی کو لگدا نہیں، یہ بٹیرا ہے، یہ بٹیرا ہے پیتی تیر نہیں، یہ بٹیرا ہے بٹیرا کتھو دائی گیا وٹتا ہی آج ودن کھاد چاہیے ودن لے برکت کن بھات چاہیے دے خبر کا بھاتے ہیں ڈی پی اے ڈی پی اے نا نیٹرو فاز ہے دیکھ سے دیو ڈی پی اے ڈی پی اے نا چھٹا ہوں کری ہوں بھرپور تھی کھڑیے شہباز بھائی دا بج تیار ہے دا تھیا نکل سن، یہ تسا ناظرین کمنٹ ہے دسائی تو ڈاہ تھے نکل سن جب ہی نکل سن میرے اندازے تو ڈاہ نکل سن، تو ماشاءاللہ برکت دا بیجا تیار ہے، برکت صبح ون روم بھی کرے شہباز کھاد چھٹیندہ پائے ہمت کتی کھڑے